अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। वैसे तो मुल्क के जो हालात हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। अल्लाह ताला सबको अपने अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। लेकिन जो बेचारे लोग इस आफत की ज़द में, सैलाब की ज़द में आ चुके हुए हैं, अल्लाह ताला उनको भी सब्र भी दे, हिम्मत भी दे और अल्लाह ताला उनकी मुश्किलें आसान भी करे और इस पानी को जल्द अज जल्द रोके। सिर्फ़ एक अल्लाह ताला की ज़ात ऐसी है जो कि गरीबों की और हर बंदे की मदद कर सकते हैं और इस आफत को, इस मुसीबत को रोक सकते हैं। मैं कर रही हूँ लंच। मेरा दोपहर का जो लंच है वो मैंने अपना रेडी कर लिया है, जो कि रोटी है। आज मुझे इतनी भूख लगी हुई है ना, मैं कल से भूख की ताब में हूँ और मैंने अपने आप को ना धोखा दे रही हूँ। थोड़ी थोड़ी कोई और चीज़ खा लेती हूँ लेकिन अपनी बेली को फुल नहीं होने देती। और आज मैंने थोड़ी बड़े साइज़ की रोटी बनाई और साथ में मैंने एक शामी कबाब लिए। पहले मैंने एक आड़ू भी खाया। अब मैं रोटी बना रही थी तो मेरा बेटा बैठ गया, मम्मा क्या कर रही है? मैंने कहा मैं रोटी बना रही हूँ। कहते आपने फिर अब रोटी खानी है? मैंने कहा हाँ, आज मैंने ना पेट भर के रोटी खानी है। कि और वो साथ से ये पूछ रहा था कि मामा ये अब एक्सरसाइज और ये इस तरह रोटी अब आप कितनी देर खाती रहेंगी? मैंने कहा ये तो बेटा अब मैंने ऐसे ही खानी है, एक्सरसाइज भी लाजमी करनी है और रोटी भी ऐसे ही खानी है। वैसे आज जो मेरी रोटी है ना, वो मैंने वो पंजाबी में कहते हैं ना दुख पिटना, आज मैं सही दुख पिटे। आज मैं रोटी जड़ी है ना बड़े साइज़ की मैंने बनाई है और अब मैं इसे खाने लगी हूँ और तकरीबन बज चुके हैं 12। और ये जो मेरा लंच है, नाश्ता तो मैं 7 बजे करती हूँ और लंच 12 बजे करती हूँ। दरमियान में थोड़ी बहुत चीटिंग हो भी जाती है, कभी बच्चों को देख के कोई चीज़ पकड़ ली, कोई ये एक आध, कभी कभी बिस्किट खा लिया। बच्चों ने रोल समोसी अगर फ्राई की हुई होती है, खा रहे होते हैं, तो उनमें से भी एक की जो चीटिंग है ना वो कर ही लेती हूँ। लेकिन अपनी रोटी को और अपने टाइमिंग को मैंने फ़िक्स रखा हुआ है। टाइम बेटा 12 बज गए, मैंने 12 बजे तो नाश्ता किया। हाँ जी, तो जी आज मेरी शायद एक फ़र्स्ट वीडियो भी जो थी वो बच्चों की स्टडी के बारे में थी। मैं बेटी को पढ़ा रही थी। तो आज हमारा बहुत ही मुश्किल जो टास्क है वो शुरू हो गया। मेरे बेटे के फ़र्स्ट टर्म के एग्ज़ाम स्टार्ट हो गए हैं। फ्राइडे है और अभी आज इसे मैंने घर रखा हुआ था, स्कूल नहीं जाने दिया था क्योंकि मैं इसे पेपर की जो प्रिपरेशन है वो करवा रही थी। और मैथ्स का पेपर है हमारा और हम इतने मज़े से मैथ करते हैं ना, हम जैसे साइंस और एसएसटी की रीडिंग करते हैं ना, वैसे हम मैथ की नोटबुक खोल लेते हैं और ऊपर से हम क्वेश्चन की रीडिंग करते जाते हैं। तो आज मैंने ज़बरदस्ती बिठाया हुआ है कि मैंने कहा नहीं, मुझे ना ये फिज़िकली करके देने हैं सारी, फिर तैयारी जो है वो कंप्लीट होनी है और पता लगे कि तैयारी हो चुकी हुई है। राइटिंग अच्छी करें और लेट के आप काम कर रहे हैं, समझ आइए आपको। और ये जनाब जाने का शौक़ रखते हैं कैडेट। कैडेट वाले तो इस तरह नहीं लेटने देते। कैडेट वाले तो बेटा डंडा बना देते हैं, डंडा सीधा स्ट्रेट। क्वेश्चन आप नोटबुक बंद करें और नोटबुक बंद करके बेटा क्वेश्चन करें। ये देखो, ये डिवाइड के क्वेश्चन के लिए ये जगह है, ये जगह बनती है डिवाइड के क्वेश्चन के लिए। उफ खुदाया, भाई इन लड़कों को भी पढ़ना पड़ जाए ना तो इन्हें मुसीबत लगती है। लड़कियां ही अच्छी होती हैं जो चुपचाप करके बैठ के पढ़ लेती हैं। हाँ जी, तो इधर अब मेरे रात के खाने की तैयारी हो रही है और मैंने अपना जो आटा है ना वो खुद गूंदना होता है। बाकी सब घर वालों का इकट्ठा गूंदने होता है, लेकिन मैं अपने आटे को खुद गूंदती हूँ। 2 रोटियों का गूंद लेती हूँ जो मेरी 2 टाइम चल जाती हैं। तो इसमें मैंने ऐड क्या क्या किया, इसमें मैंने एक तो जौ का आटा ऐड किया, एक इसमें मैंने थोड़ा सा घर वाला आटा ऐड किया और एक इसमें मैंने थोड़ा सा बेसन ऐड किया और इसे मैंने बना लिया है मल्टीग्रेन आटा। ये 2-3 चीज़ें जो है ना मिक्स करके, कभी बिल्कुल हाली खाती हूँ, कभी सिर्फ बेसन डाल लेती हूँ, कभी सिर्फ ज्वार का हाली खाती हूँ।
لیکن جو گندم کا آٹا ہے نا وہ میں بالکل خالی نہیں کھاتی. جب سے مجھے تھوڑا سا شوگر کا پتہ چلا نا، میں بالکل خالی روٹی جو ہے نا گندم کی نہیں کھاتی. اسے اچھی طرح مکس کر لوں گی تاکہ سارا ایک جیسا ہو جائے، کیونکہ 3 آٹے اس میں جو ہے نا وہ میں مکس کیا. میں بہت کم مقدار گندم کے آٹے کی ڈالی ہے، زیادہ جو کہ آٹے کی ڈالی ہے مقدار، اور تھوڑا سا بیسن کبھی کبھی ایڈ کر لیتی ہوں اور کبھی نہیں ایڈ کرتی. اسے گوندنا تھوڑا سا جو ہے وہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے، یا تو ڈائریکٹ اس میں ہاتھ ڈالیں تو ہاتھوں کے ساتھ چپک جاتا ہے. تو اس لیے تھوڑا سا میں پھر تھوڑا لے کے اسے چمچ کے ساتھ اچھے سے مکس کرتی جاتی ہوں، اور پھر آخر پہ تھوڑی دیر رکھنے کے بعد میں اسے سیٹ کر لیتی ہوں. تو بس آج مجھے لگ رہا ہے، کیونکہ آج میری ٹرم نہیں ہے کھانے کی، آج میری دیورانی کی ٹرم ہے، تو میرے سننے میں آیا ہے کہ آج ہمارے گھر رائس بن رہے ہیں. تو میں نے اس لیے فٹافٹ کہا کہ میں رائس نہیں کھاؤں گی، میں اپنا جو آٹا ہے نا میں وہ گوندھ لوں اور اپنا کام ختم کروں. اور ابھی شام کے 7 بج رہے ہیں اور مجھے اتنی آج بھوک لگی ہوئی ہے نا دوبارہ سے. حالانکہ جو میں نے دوپہر کو روٹی ایک بڑے سائز کی کھائی ہے نا، اس سے میرے بڑا اچھا ٹائم گزرے. آج مجھے نیند بھی پوری آئی ہے اور آج مزے کی بات میں سوئی بھی بہت دیر ہوں. آج ہم ظہر کی نماز پڑھ کے اس کے بعد میں نے واشنگ مشین لگائی تھی، میں نے کپڑے دھوئے ہیں، اور کپڑے دھونے کے بعد بچے میرے اندر آنے تک سو چکے ہوئے تھے اور تقریباً 4 بجے کا ٹائم تھا. میں بھی اندر آئی ہوں، تھکی ہوئی تھی بہت زیادہ، تو میں پھر لیٹ گئی ہوں. اور میری نند آئی ہیں 6:30 اور انہوں نے آ کے ڈور ناک کیا، تب ہماری آنکھ کھلی ہے. ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، ہم سب سوئے رہے ہیں. شکر ہے اللہ کا جو ہے نا وہ آج نیند آئی ہے مزے کی. اسی لیے جو میرا یہ آٹا گوندنا وہ بھی لیٹ ہو گیا، اور اب میں ظاہر بات ہے آٹا گوندوں گی، پھر روٹی جو ہے بنے گی اور پھر کھاؤں گی. ابھی مجھے اپنی روٹی کے ساتھ جو میں نے کھانا ہے کچھ وہ بھی بندوبست کرنا ہے، کیونکہ گھر میں تو رائس بن رہے ہیں. اب یہ دیکھ لیں، اسے چمچ کے ساتھ تھوڑا میں نے کرنے کی کوشش کی، لیکن میں نے کہا آپ کو کر کے دکھاؤں کہ اس طرح یہ ہاتھ لگاتے ہی ہاتھوں سے جو ہے نا وہ چپک جاتا ہے اور ذرا مشکل ہوتا ہے اسے سنبھالنا. اس کے بعد جی یہ اب میں دیکھیں مشکل میں پڑی ہوئی تھی، لیکن میں نے کر ہی لیا اللہ کا نام لے کے. اور اب میں نے اسے تھوڑا سا جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا مکی دے کے میں نے اب اسے ریڈی کر لیا ہے، اور میرا آٹا جو ہے وہ ریڈی ہو گیا ہے. بڑا مشکل ٹاسک ہوتا ہے، ایک جو اکٹھا سب کا بنتا ہے نا آٹا ڈو بنتی ہے وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اپنے لیے علیحدہ تردد کرنا نا کبھی کبھی بہت مشکل ہو جاتا ہے، کرنے کو دل ہی نہیں کرتا. لیکن خیر یہ جو اسٹرگل ہے یہ بہت ہارڈ ہے، اور اسی وجہ سے ہی اس میں اتنا زیادہ جو ہے نا وہ ٹائم وغیرہ بھی لگتا ہے، مشکل بھی لگتی ہے. اور کیونکہ وہ کہتے ہیں ایک محاورہ بنا، مجھے اس گانے کے صحیح سٹیپ تو نہیں آتے. ابھی میں باہر جانے لگی ہوں اور ہمارے پورے گھر میں اتنی مزے کی اسمیل پھیلی ہوئی ہے نا بریانی کی کہ آج دل کر رہا ہے روٹی نہ بناؤں بریانی بناؤں. باہر آئی ہوں تو بیٹی نے اور اس کے ساتھ آنٹی نے مل کے مزیدار سیلڈ ریڈی کیا. اب میرا دل کر رہا ہے پہلے میں سیلڈ کھا لوں اچھے سے، بعد میں جو ہے نا وہ آج روٹی کو رہنے دیتے ہیں اور آج کھاتے ہیں بریانی. بڑے دن ہو گئے ہیں ابھی چاولوں کی شکل بھی نہیں دیکھی، چاول زبان پہ بھی نہیں رکھے، تو پہلے میں تھوڑا سا سیلڈ کھا لوں. یہ بھی بڑا مزے کا بڑا پیارا لگ رہا ہے، گرین ساتھ میں پیاز جو ہے وہ کٹ ہو رہے ہیں، ان کو نمک لگنا ہے اور پھر وہ دھلنے ہیں. اور ابھی دیکھتے ہیں جی بریانی کیسے آتی ہے. او واو مائی گاڈ، اتنی مزے کی بریانی ہے آج بھائی، شکل ہی بہت مزے کی ہے اور بہت ٹیسٹی بریانی لگ رہی ہے. تھوڑی سی میں نے جو چکھی ہے، آج میں فل چیٹنگ پروگرام میں ہوں. روٹی بھی میں نے فل بڑی کھائی اور بریانی بھی میں کھاؤں گی، کیونکہ بریانی بہت ٹیسٹی بنی ہوئی ہے. آج میری دیورانی کی ٹرم تھی کھانا بنانے کی، اور میں بیٹھی ہوئی تھی آرام سے، کیونکہ آج ہمارا کھانا بنایا روم میں آنا تھا. تو ان نے بہت مزے کے جو ہے نا وہ رائس بنایا، بریانی بنائی ہے. اب بس ویٹ نہیں ہو رہا سب لوگ اکٹھے ہو جائیں اور پھر ہم بیٹھ کے کھائیں. میں ہوتی ہوں، میرے بچے ہوتے ہیں، میرے ہسبینڈ ہوتے ہیں، اور میری نند اور ان کی بیٹی، ہم سب لوگ مل کے کھاتے ہیں.
نند کی بیٹی ابھی فی الحال پلیٹ اور چمچ لے کے اس سے کھیل رہی ہے، اور میرے ہسبینڈ کا جو ہے وہ بھرپور ویٹ ہو رہا ہے، اور میں بھی بڑی بےتابی سے، کیونکہ مجھے خود بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی ہے اور میرا دل کر رہا ہے کہ میں فٹافٹ جو ہے نا وہ بریانی کھا لوں۔ تو بس یہ اب جلدی جلدی اللہ کرے میرے ہسبینڈ آ جائیں تو پھر ہم شروع کریں بریانی، اور دیورانی کا بہت بہت شکریہ۔